پیارے بھائی امید کرتا ہوں صاحب دوست بھائی کے رہتے ہوں گے، یہ ماشاء اللہ سے مہمان ہے، وہ تو انہوں نے مندرے لیے ہیں، ان سے انٹرویو لیتے ہیں کہاں سے اور کتنے جانور لیے ہیں۔ السلام علیکم بابا جی، آپ کا نام کیا ہے؟ نصیر، اور آپ کا بھائی؟ سرور بھائی، آپ کہاں سے آئے ہو؟ گجرا والا، کون کا پورا پورا ایڈریس بتا دو۔ یہ ماشاء اللہ سے کتنے جانور لیے ہیں؟ یہ سرور بھائی کتنے جانور لیے آپ نے؟ 14 جانور۔ اب کیسے ملے، مہنگے ملے یا صحیح ملے ہیں؟ اگر کوئی آنا چاہے تو چاہیے، اچھے دوست ہیں ہمارے۔ اچھا آپ رہتے کہاں پر ہو، پہلے کہاں پہ رہتے تھے؟ یہ ماشاء اللہ ویڈیو دیکھ کے آئے ہو نا؟ جی جی ماشاء اللہ، یہ یونان سے بھائی انہوں نے مندرے لیے ہیں۔ ویڈیو کتنا عرصہ ہو گیا ویڈیو دیکھتے دیکھتے؟ کتنا عرصہ کا ویڈیو دیکھ دیکھ کے؟ تقریباً 2 سال۔ 2 سالوں کے ماشاء اللہ سے ویڈیو دیکھ رہی ہے، مندرے لے کے دیے آج ماشاء اللہ سے۔ ادھر بارش کا موسم بھی بنا، بارش بھی آ رہی ہے۔ کتنی محنت کی ہے بارش میں؟ جی ماشاء اللہ سے محنت۔ آج کون سا دن ہے؟ بدھ۔ کون سی منڈی کا وزٹ کر رہے ہیں؟ یہ ماشاء اللہ بدھ کا دن ہے، دوست آئے ہوئے تھے ان کو ڈیرا غازی خان منڈی سے جان والی، یہ بابا بھی آیا ہوا تھا، یہ 14 ماشاء اللہ سے چیزیں لیے بہترین، اپنی یہ اپنی قربانی کے لیے نا۔ مہنگے ملے یا صحیح ملے ہیں؟ سچی سچی کتنی محنت کر کے آپ کو چن چن کے جانور لے کے دیے ہیں؟ جی جی ماشاء اللہ، یہ دوست آئے ہوئے تھے، یہ دیکھیے ماشاء اللہ سے، جو بھی آتا نا منڈی پر خرید کروا کے دیتے ہیں، 200 روپے ماشاء اللہ سے ہم جانور کے لیتے ہیں، اچھی اور سستی خریداری کر کے دیتے ہیں۔ آج ماشاء اللہ سے کافی موسم، بارش بھی آ رہی تھی، یہ ماشاء اللہ۔ اگر کوئی بھی ہمارا فارم کو ویئر کرنا چاہیے الحمد للہ وہ بھی کر سکتا ہے، آل پاکستان میں کارگو کی سروس بھی موجود ہے الحمد للہ۔ تو ویڈیو کو یہ ختم کریں، ان شاء اللہ جو بھی بھائی ان شاء اللہ سستے اور اچھے جانور آپ کو ملیں گے۔ باقی یہ دیکھیے ادھر منڈی لگی ہوئی ہے مال، آج بارش آ رہی ہے۔ اوکے اللہ حافظ۔ اگر ہماری ویڈیو اچھی لگے تو لائک شیئر ضرور کیا کریں ماشاء اللہ سے۔ یہ آئے ہوئے تھے گجراں والا سے، رہتے خود یونان میں، یونان سے ویڈیو دیکھ کتنا شوق ہو گیا، جب واپس ہے تو یہ جانور لینے آ رہے ہیں۔